کیا مولا علی علیہ السلام انبیاء کرام سے بھی افضل ہیں؟ اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ اور سیدنا ابوبکر عمر کی فضیلت مولا علی پر ثابت ہے کہ نہیں؟ میرے بھائی، اہل سنت کا اجماعی عقیدہ ہے کہ غیر نبی کبھی بھی نبی سے افضل نہیں ہو سکتا. اہل تشیع میں بھی دو رائے پائی جاتی ہیں. اکثریت کی رائے یہ ہے کہ وہ حضرت علی علیہ السلام کو نعوذ باللہ انبیاء سے افضل کہتے ہیں، لیکن وہاں پہ بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اس عقیدے کو باطل سمجھتے ہیں. اہل سنت تو سب کے سب اس عقیدے کو غلط سمجھتے ہیں. البتہ صوفیاء کے ہاں وہ جس طرح حضرت خضر علیہ السلام کو ولی بنا کے پیش کرتے ہیں، پھر جھوٹے واقعات سناتے ہیں کہ جی وہ دیکھیں جی خضر نے سکھایا، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ قرآن میں آیا اس کو اپنا رنگ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ولی نے نبی کو سکھایا. تو یہ توہین صرف اہل تشیع کے ہاں نہیں پائی جاتی، اہل سنت کے ہاں بھی پائی جاتی ہے. ان لوگوں کے معاملات میں جو لوگ یہ معاملہ کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ولی نے سکھایا جو ہے وہ نبی کو، اور یہ تصوف کے ہاں یہ چیز پائی جاتی ہے. لہذا یہ تصوف کے ہاں جو یہ گمراہی پائی جاتی ہے، یہ وہی گمراہی ہے جو اہل تشیع کے ہاں ان معنوں میں پائی جاتی ہے. اب میں کوئی سنیوں کا وکیل تو نہیں ہوں، نہ میں شیعہ کا وکیل ہوں. جو بات غلط ہے میں دونوں کی ڈنکے کی چوٹ پہ کہوں گا کہ دونوں غلط عقیدہ بنائے ہوئے ہیں. یہ عقیدہ غلط ہے، غیر نبی کبھی بھی نبی سے افضل نہیں ہو سکتا. چاہے وہ حضرت خضر ہوں وہ موسیٰ سے افضل نہیں ہے، چاہے وہ حضرت علی ہوں وہ کسی نبی سے افضل نہیں ہے. اور وہ کہتے ہیں نبی علیہ السلام کے علاوہ باقیوں سے افضل ہیں. پھر وہ کہتے ہیں جی دیکھیں جی وہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے بخاری میں، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں. اور یہ تو حضرت حسین علیہ السلام کے بارے میں بھی ہے، اس سے بڑھ کے سیدہ فاطمہ کے بارے میں میرے جگر کا ٹکڑا ہے. وہاں تو یہ تو معاورتن بات ہے، وہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں، یہ تو فزیکل بات ہے کہ وہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. تو حضرت فاطمہ کو تو کوئی انبیاء سے افضل نہیں کہتا. یہ علم الکلام پھکی والا جواب، الزامی جواب ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ عقیدہ بالکل فاسد ہے. رہا حضرت ابوبکر عمر والا معاملہ، تو اس بارے میں میرا موقف پہلے بھی کلیئر ہے کہ میرا وہی عقیدہ ہے جو مولا علی کا عقیدہ ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے 3671. آج درس میں بھی آئی تھی تو مجھے تازہ تازہ اس کا نمبر یاد ہے. یہ میرے کربلا والے ریسرچ پیپر کے اوپر بھی وہ حدیث لکھی ہوئی ہے. ہاں جی 3671، کہ سیدنا علی کا بیٹا جو ہے محمد ابن حنفیہ، جو حنفیہ نامی عورت سے سیدنا علی کا بیٹا تھا، وہ پوچھتا ہے بتائیے اس امت میں رسول اللہ کے بعد سب سے افضل کون ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو مولا علی نے کہا ابوبکر. اس نے پوچھا اس کے بعد، فرمایا عمر. تو بیٹا کہتا ہے میں نے کہا کہ اب میں تیسری بار پوچھا نا تو وہ حضرت عثمان کا نام لیں گے، تو میں نے کہا اس کے بعد تو آپ ہی ہوں گے. انہوں نے کہا نہیں، میں تو اہم مسلمانوں میں سے ایک مسلمان ہوں. یہ عاجزی کے طور پہ انہوں نے بات بولی. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اس سے بڑھ کر کس کی بات اچھی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، خود بھی نیک اعمال کرے، اور پھر بھی کہے کہ میں عام مسلمانوں میں سے ایک مسلمان ہوں. یہ سیدنا علی پہ فٹ بیٹھتی ہے، انہوں نے عاجزی کا اظہار کیا. تو ہمارا عقیدہ تو مولا علی کے ساتھ ہے. مولا علی ابو بکر عمر کو اپنے سے افضل سمجھتے تھے. باقی اہل سنت میں کچھ آئمہ ایسے ہیں جو حضرت ابو بکر عمر پہ حضرت علی کی فضیلت مانتے ہیں. امام عبد الرزاق ہیں، امام حاکم ہیں، اور آئمہ ہیں. ان کے بارے میں ہم ان کو اہل سنت ہی شمار کرتے ہیں. اس کی وجہ سے کوئی کفر اسلام کا مسئلہ نہیں ہو جاتا. یہ ایک ظنی مسئلہ ہے، قطعی مسئلہ نہیں ہے. یہ ظنی مسئلہ ہے، یعنی ایک ظن کے ساتھ ہے. اس کے اوپر کوئی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی اس معاملے میں کوئی دوسرا عقیدہ بھی رکھتا ہے، خلفائے ثلاثہ کی توہین نہ کرے، صرف حضرت علی کو فضیلت پہ سمجھتا ہے، تو علیحدہ بات ہے. باقی امام احمد بن حنبل نے بھی تو اشارتاً دیکھے نا کتنی بڑی بات کی ہے. یہ میرے کربلا والے ریسرچ پیپر کے اندر مستدرک الحاکم کے اندر وہ روایت موجود ہے، مولا علی کے فضائل کے چیپٹر میں، کہ امام حاکم نشاپوری نے المستدرک الحاکم میں امام احمد بن حنبل کا قول نقل کیا ہے صحیح سند کے ساتھ، کہ احمد بن حنبل کہتے ہیں ہم تک جتنی بھی ذخیرہ احادیث میں حدیثیں پہنچی ہیں، یہ احمد بن حنبل کا قول ہے حاکم میں 4572 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق. بریلویوں نے بھی جو ترجمہ ہے وہ انٹرنیشنل نمبرنگ کے اوپر چھاپا ہے. شیخ زبیر علیزئی صاحب نے فضائل الصحابہ کتاب میں اس کی سند کو صحیح کہا ہے. امام حاکم نے بھی، امام زابی نے بھی، کہ عام بن حنبل کہتے ہیں کہ تمام صحابہ کرام میں سے کسی بھی اور صحابی کے لیے اتنے فضائل نہیں آئے جتنے سیدنا علی بن ابی طالب کے لیے آئے. تو اتنے فضائل کی وجہ سے اگر کوئی یہ عقیدہ رکھ لیتا ہے تو نہ تو وہ گمراہی ہے نہ یہ رافضیت ہے، ایک ظنی مسئلہ ہے. اگر کوئی رکھنا چاہتا ہے رکھے. بہرحال میرا اپنا ذاتی عقیدہ یہ ہے کہ چونکہ مولا علی نے کہا کہ ابو بکر عمر مجھ سے افضل ہیں امت میں نبی علیہ السلام کے بعد، تو میں اس عقیدے کو ہی زیادہ بہتر سمجھتا ہوں. ترابی صاحب، عباس مہدی ترابی صاحب جی، انہوں نے ایک
لفظ بولا تھا کہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم چونکہ نفس رسول ہیں اور جو نفس رسول ہو تو وہ انبیاء سے افضل ہے، یہ دلیل دی تھی کہ نبی سے افضل ہے۔ اس سلسلے میں وہ تو میسمی صاحب بہتر بتائیں گے کہ اہل تشیع کا، مکتب فکر کا نظریہ اور عقیدہ کیا ہے، لیکن ہم آل سنت و جماعت کا سلفن خلفن یہ متفقہ طور پر عقیدہ ہے کہ جو غیر نبی ہے وہ نبی سے کسی صورت میں بھی افضل نہیں ہو سکتا، برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ انبیاء کرام علیہ السلام وہ افضل ہیں غیر نبی سے، اور جیسے بتایا کہ وہ برابر بھی نہیں ہو سکتا، افضل ہونا تو دور کی بات۔ اور ہمارا اہل سنت و جماعت کا یہ بھی عقیدہ ہے، یہ بھی نظریہ ہے کہ صحابہ کرام میں سے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام صحابہ بلکہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے فتوے کے مطابق، یعنی ہمارے اہل سنت کے، وہ یہی ہے کہ ایسا کہنا کہ انبیاء سے کوئی غیر نبی افضل ہے یہ توہین ہے اور یہ بے ادبی ہے، اور اس پر وہی حکم لگے گا جو بے ادبی انبیاء کا لگتا ہے۔